Students, Assalamu alaikum. Today my topic is for class 5th subject math. Chapter number 7 है ये आपके बुक पर है पेज नंबर 104 पर. चैप्टर का नाम है कैन यू सी द पैटर्न. कैन यू सी द पैटर्न. क्या है चैप्टर का नाम? कैन यू सी द पैटर्न. क्या आप ये पैटर्न देख रही हो? जैसे यहाँ ये बोलती है इंशा योर स्कर्ट इज़ ब्यूटीफुल. इंशा को आपकी स्कर्ट बहुत अच्छी है. इंशा वापस बोल रही है माई मदर मेड दिस पैटर्न. मेरी माँ ने इस पर ये पैटर्न बनाया हुआ है. इसके स्कर्ट पर पैटर्न इसकी माँ ने बनाया है. आई हैव सीन द सेम ब्लॉक मेकिंग ए डिफरेंट पैटर्न ऑन ए कुर्ता. मैंने कुर्ते पर इससे ऐसी एक पैटर्न देखा मगर इससे थोड़ी डिफरेंट. तो जैसे यहाँ ये पैटर्न है, ये बोल रहे इन योर स्कर्ट द रूल ऑफ द पैटर्न इज़ वन अप वन डाउन. आपकी पैटर्न इस स्कर्ट पर जो पैटर्न है ये एक ऊपर है एक नीचे है ना, वन अप वन डाउन. ये बोल रही है बट इन माई ब्रदर्स कुर्ता, मेरी भाई के कुर्ते पर जो पैटर्न बना हुआ है दैट टेक्स ए 1/4 टर्न एवरी टाइम. 1/4 टर्न, 1 फिर इस तरह 4th टर्न फिर नीचे फिर इस तरह फिर 1/4 टर्न है. तो इसी तरह यहाँ दिखाए है इसने कुछ पैटर्नस. रिपीट 1/4 टर्न हो गई है, पहले ऊपर फिर 3 इस साइड में फिर नीचे फिर इस साइड में. ये हो गया हाफ टर्न, निस्फ. पहले ऊपर फिर बराबर नीचे. यह है 3/4 ऊपर फिर 3/4 टर्न. अब प्रैक्टिस टाइम जहाँ यहाँ जैसे कि यहाँ मैंने किया एन है, पहले इस तरह है फिर एन इस साइड में, ये ऊपर का साइड इस साइड में हुआ है, फिर यही साइड नीचे साइड में हुआ, फिर ये साइड इस साइड में आएगा. इसी तरह ये साइड इस साइड में आएगा. दूसरा ये यहाँ पैटर्न बना हुआ है. ये पैटर्न इस तरह है, फिर यही पैटर्न इस साइड इस तरह आएगा, फिर ये इस तरह भी लिख सकते हैं हम. आप देखो पैटर्न इस तरह यहाँ पैटर्न बनाए हुए हैं. यहाँ ये पैटर्न है पहले सी पार्ट में नीचे बनाया हुआ, फिर इस साइड में है, फिर ये ऊपर साइड में है, फिर दूसरा यहाँ बनाएंगे हम. इसका ये पैटर्न इस तरह आएगा. यहाँ बनाएंगे इस तरह, यहाँ एक और पैटर्न आएगा बनाया हुआ है, यहाँ इस तरह आएगा. इसी तरह यहाँ सीधा पैटर्न एफ से अल्फ़ाबेट आपका एफ, फिर इस साइड में फिर इस साइड फिर इस तरह ये पैटर्न बने. आपको इस पैटर्न देखने हैं इन तीनों में कौन सा आएगा सही है. तो ये सही आंसर इसका ये लिखा हुआ है यहाँ. फिर यहाँ पर है ये एल के पैटर्न बनाए हुए हैं. एल पहले सीधा एल है, फिर थोड़ा फिर इस तरह है. अब कौन सा पैटर्न आएगा यहाँ इसके बाद? इसके बाद आएगा, आप देख सकते हो इस तरह आएगा. फिर थोड़ा इस तरह आएगा, फिर इस तरह लिख से एल, फिर यही एल आएगा इस तरह. फिर यही एल आएगा इस तरह, सॉरी इस तरह लिखेंगे. फिर इस तरह आएगा ये एल. थोड़े बहुत हो गए ऊपर नीचे. तो इसी तरह पी अल्फ़ाबेट है ये लेटर ना, इस तरह पी, फिर थोड़ा इस तरह, फिर इस तरह बनाया हुआ है पी. फिर यहाँ पर है एक और पी, इस तरह हम बना सकते हैं. इस तरह है पी. इस तरह पी आएगा. तो यहाँ बना सकते हैं हम इस तरह थोड़ा सेम से इस तरह आएगा, फिर इस तरह आएगा यहाँ सॉरी इस तरह, फिर थोड़ा इस तरह, फिर पी क्या होगा. ये पैटर्न बनाया हुआ है. इसी तरह यहाँ भी है पैटर्न. हमें बोलना है इनमें सही कौन है गलत कौन है. यहाँ पैटर्न बनाए हुए हैं. जैसे यहाँ पैटर्न है ए पार्ट में 1 2 3, पहले ऊपर फिर ये, फिर टिक बोलना है इन दोनों में से रूल कौन सही आएगा. इसके बाद सम पैटर्न आर गिवन बिलो ऑन द लेफ्ट साइड ऑफ द रेड लाइन फॉर ईच पे राइट द रूल द चूज करेक्ट नेक्स्ट फॉर राइट साइड ऑफ द लाइन. इसमें सही कौन है? इसमें सही ये पैटर्न है. इस तरह ये दूसरा पार्ट है 1 2 3, हमें बोलना इन दोनों में से सही यहाँ कौन बनाया हुआ है. तो ये सही है यहाँ पर. इसी तरह सी पार्ट में है पहले इस तरह बनाया हुआ पैटर्न, थोड़ी एस शेप की जैसी. फिर इस तरह बनाया हुआ पैटर्न, फिर इस तरह है. अब इन दोनों में से सही कौन है? इन दोनों में से सही ये पैटर्न आएगा पहले. इसके बाद यही आएगा ना. इसी तरह यहाँ ये पैटर्न दिए हुए, ये एक
اوپر پھر اس طرح پھر نیچے پھر اس طرح. اب کون آئے گا ان دونوں میں؟ یہ اس طرح ہے پھر اوپر جیسے پہلا پارٹ میں ہے. تو یہ صحیح پارٹ ہے اس کا. اسی طرح یہاں ہے پیٹرن آپ دیکھ سکتے ہیں. دیکھو پیٹرن اے پارٹ میں مارک دا پکچر وچ از بریکنگ دا رول. بریکنگ رول کون کر؟ جیسے اے پارٹ میں ہے پہلے اوپر کی طرف ہے یہ سرکل جیسا، پھر نیچے کی طرف پھر اوپر کی طرف، پہلے اوپر پھر نیچے پھر دوبارہ ہاف ٹرن ہے پھر اوپر ہوا پھر اپ ڈاؤن ٹرن. اپ ڈاؤن ہے پیٹرن ہے اپ ڈاؤن اپ ڈاؤن اپ ڈاؤن. یہاں غلط ہے تو یہ رول بریک کر رہا ہے. یہ رول یہ ڈاؤن ہونا چاہیے کیونکہ یہ اپ ہے. یہ کہاں ہونا چاہیے؟ یہ ڈاؤن کی طرف ہونا چاہیے اس طرح. یہ ٹھیک ہے. پھر آپ اس طرح یہاں امبریلا بنایا ہوا پہلے سیدھ پھر ڈاؤن پھر اس طرح پھر اوپر پھر اس طرح. پھر یہ غلط ہے. کیوں؟ جب اس سائڈ میں آیا اس طرح پہلا پارٹ آپ دیکھو پھر کس سے نیچے یہاں کی امبریلا بنایا ہے اوپر کی طرف تو یہاں پہ رول بریک ہوا ہے. تو اسی طرح یہ پارٹ ہے پہلے ہے اوپر کی طرف پھر پہلے پارٹ میں جیسے اوپر پھر ڈاؤن یہاں اوپر ہی ہے یہ تو یہ غلط ہے. یہ نیچے ہونا یہ اوپر یہ نیچے یہ اوپر یہ تو یہاں بریک ہوا رول. تو اسی طرح یہاں ہے یہ بنایا ہوا ہے پہلے سکوئر ہے پھر اس کے اندر ایک سرکل ہے پھر ایک ٹرینگل ہے. اسی طرح یہاں ٹرینگل ہے پہلے پھر سرکل ہے پھر سکوئر ہے. اسی طرح یہاں پھر پہلے پارٹ جیسا ہے. اس طرح یہاں تو سوری یہاں ہے کیا یہ پہلے ٹرینگل ہے پھر یہاں کیا ہے سرکل. یہاں مگر اس نے کیا بنایا سکوئر. تو یہ جو پارٹ ہے یہ غلط ہے. رول بریک کر رہا ہے. اب یہاں بنایا ہوا ہے ڈو یو ریمبر میجک ٹرینگلز ہے. جیسے میجک ٹرینگلز آپ نے پڑھا ہے لیکن سم میجک سکوئرز. یہاں میجک سکوئرز ہے. فل دس سکوئر یوزنگ آل نمبرز فرام 46 to 54. 46 to 54 تک ہمیں نمبر لینے ہیں. تو ان کا ٹوٹل ایچ لائن از ہر لائن کا ایڈ کتنا ہونا چاہیے 150. تو اگر آپ نے یہاں ایک نمبر دیا ہوا کیا 49 ہمیں کہاں سے لینا ہے 46 سے 54 تک. چلو 49 ہے یہاں. اس کے بعد ہم لیں گے 48. کتنا ہوا 48 پلس 49 48 پلس 49 8 8 گئے 8 8 گئے 7 آ گئے 7 8 9 گئے 7 کا حاصل 4 97 اس کو گژھِ 1.5 7 والو 1.5 والو 97 تت کیا سا روٗدۍ 53 یَتھ لیکھو 53 کیا لیکھو 53. اسی طرح یَتھ چھِ آمٕتۍ یِم زٕ آے یَتَتھ تہِ آے 2 59 تہٕ 27 یِمن دۄن کَرو ایڈ 7 گٔے 14 آو حٲصِل 97 تَتہِ کیٛاہ سا روزِ یَتھ یی 54. یِتھَے پٲٹھۍ کٔرۍ تو یِمن دۄن ایڈ 48 تہٕ 48 2 گٔے 55 100 یَتھ کیٛاہ یی تیٚلہِ یَتھ یی 50 کیٛاہ یِتھَے پٲٹھۍ کَرو یِمن دۄن ایڈ اَتہِ کیٛاہ یی تہٕ گوٚو 51 کیٛاہ دوٗسرٕ بیٛاکھ بۄکُس چھِ گوٚو اَکُے نمبر کوٚڑ اَسہِ باقٕے درٛاے اَسہِ سٲری پانَے مِثال یِتھَے پٲٹھۍ بیٛاکھ د ٹوٹل ایچ لایِن اِز 150. ییٚتہِ چھِ بیٛاکھ فِل دِس سُکیر یوٗزِنٛگ آل د نمبٲرٕز فرٛام 21 to 29. 21 پٮ۪ٹھ 29 تام چھِ نمبر لیکھٕنۍ. ٹوٹل ایچ پرٛٮ۪تھ کانٛہہ سایڈ گژھِ کوٗتاہ یِوان ایڈ 57. یِتھ پٲٹھۍ یَتھ زَن چھِ اَکھ نمبر لیکھِتھ 50 أسۍ لیکھو بیٛاکھ 29 تام گژھِ یُن 29 50 تہٕ 29 کٔژ 9 تہٕ 5 گٔے 14 اَکھ آو حٲصِل گٔے 54 اَسہِ کوٗتاہ گژھِ یُن 57 تَتہِ کیٛاہ سا روٗد 30 کٔژ آے 30 50 تہٕ 29 کوٗتاہ گوٚو ییٚتہِ کَرو أسۍ وۄنۍ اَسہِ چھِ لیکھُن کَمہِ جایہِ پٮ۪ٹھ 21 پٮ۪ٹھ 21 تہٕ 51 29 گٔے 75 گٔے نا 75 درٛاو اَسہِ یہِ نمبر درٛاو اَسہِ یِم نمبر ییٚمہِ جایہِ تہِ چھِ درٛامُت اَسہِ نمبر 29 3 چھِ درٛامُت اَسہِ ییٚمیُک 21 آے أسۍ لیکھو 22 29 تہٕ 22 کوٗتاہ گٔے پٕلس کَرو 4 یہِ گٔے 75 یہِ گٔے 30 تہٕ 4 بیٛاکھ کیٛاہ سا ییٖیَس 28 چھُنہ 28 تہٕ 21 بیٛاکھ ییٖیَس 26 درٛاو پانَے تِم گٔے میجِک بۄکسِز کیٛاہ گٔے میجِک بۄکسِز. یِتھَے پٲٹھۍ چھِ یَتھ لیکھِتھ یِم بیٛاکھ بنومُت یا میجِک ہومُت یِتھ پٲٹھۍ پیٹٲرٕن یِتھ پٲٹھۍ یِم چھِ ہومُت وٕچھ سا یِم کیٛاہ چھِ لیوکھمُت یَتھ 5 وٕچھ سا لُک ایٹ د پیٹٲرن نمبرز اِن د ہٮ۪کزاگن ایچ سایڈ ہیز 2 سٔرکٕلز اینڈ 1 بۄکٕس.
2 circles بنائت اخ box ماز باغ بنائن اس لکھن you get the number in each box by multiplying the number in the circle next to it یُس circle امہِ پتہٕ یُس بیٛاکھ circle یی تِمن دۄن چھُ کرُن multiply یہِ تتھ تِمن یی سُہ چھُ لکھُن منٛز باغ boxس منٛز یِتھ پٲٹھۍ 5 13 are 65 یِتھے پٲٹھۍ 5 14 are 70 چھُنہ 14 7 are 84 نا یِتھے پٲٹھۍ چھُ کوٚرمُت یِم کوٚر مےٚ تھوڑا یِم جایہِ وٕچھ سا یِم جایہِ چھِ لیکھِتھ وٕچھ سا یہِ چھُنہ ییٚکیٛاہ 4 6 are 24 6 13 are 78 یہ پیٹرن یہ بیاکھ پیٹرن 6 11 are 66 11 9 are 99 ہاں یتھے پٲٹھۍ پیٹرن بنٲیِتھ یا ییٚتہِ بیاکھ پیٹرن لیکھِتھ وٕچھ سا 24 19 37 از اِکول 37 24 19 یہ یِہوٚے بنومُت بیٚیہِ پیٹرن ہومُت ہاں یِتھے پٲٹھۍ چھِ ییٚتہِ بیاکھ پیٹرن لیکھِتھ یِتھے پٲٹھۍ چھُ تۄہہِ یہِ کَرُن مِثال ییٚتہِ چھِ ہٲیِتھ یہِ چھُ تۄہہِ کَرُن فِل دَ بلینک سپیس اِن دَ سیم وے 14 یورٕ یِم کیٛاہ چھِ لیکھِتھ 34 + 14 20 یِمو ترٛیٚیو منٛز کُس آو 14 آو اَتہِ کُس روٗز 34 گوٚو ییٚتہِ ہٮ۪کو أسۍ کِتھ پٲٹھۍ بنٲیِتھ یہِ گوٚو 34 بیٛاکھ کیٛاہ سٔرکَل یہِ گوٚو 20 یِتھے پٲٹھۍ چھِ بیٛاکھ ییٚتٮ۪تھ 42 از اِکول ٹُو 65 42 وول چھُ ییٚتہِ آمُت یہِ لیکھُن ییٚتٮ۪تھ 42 چھا اَتھ چھُ بناوُن یہِ مِثال یِتھے پٲٹھۍ چھِ ییٚتہِ بناوُن یِہوٚے 42 آو ییٚتہِ کُس روٗد 65 یِتھے پٲٹھۍ چھُ 80 یہِ ہٮ۪کو لیکھِتھ 200 300 پٕلس ییٚتہِ چھِ 400 اَپٲرۍ مٮ۪ن یہِ 400 گوٚو ییٚتٮ۪تھ لیکھُن 400 ییٚتہِ چھِنہٕ 200 کینٛہہ 400 چھِ 300 چھِنہٕ کینٛہہ چھا یہِ گٔے پیٹٲرن یِم ہیٚکِو تُہۍ پیٹٲرن بنٲیِتھ یا ییٚتہِ چھِ بنٲیِتھ یِم پیٹٲرن نا یِم ہومٕتۍ چھِ یہِ پیٹٲرن یِم ہیٚکِو تُہۍ کٔرِتھ یہِ پیٹٲرن یا بیٛاکھ پیٹٲرن چھِ ییٚتٮ۪تھ ییٚکیٛاہ وٕچھ سا 12 12 12 12 12 12 ملٹِپلاے 2 3 4 5 پتہٕ چھِ لیکھُن اَسہِ پانے ییٚتہِ یہِ 6 7 8 9 یورٕ چھِ لیکھِتھ 3 3 3 پٕلس کٔرِو سا یِہُنٛد یِمن دۄن کَرُن چھُ ملٹِپلاے پتہٕ چھِ یہِ کَرُن ایڈ تٔتی 12 2s are 24 + 3 27 اِتھے پٲٹھۍ 13 12 are 36 36 + 3 39 इधर पढ़िए पैटर्न हाँ आज हम इतना ही करेंगे बाकी हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे हाँ थैंक यू फी अमान अल्लाह।